Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum, Samin al-Adrin. Allahumma salli ala Muhammad rabdika wa rasulika wa salli al-mu'minina wal-mu'minat wal-muslimina wal-muslimat. Samin al-Adrin, aaj hum is nishist mein jis nuskhe ke baare mein baat karenge, وہ نسخہ مردانہ قوت کے لیے ہے اور یہ ان لوگوں کے لیے ہے جو اپنی ازدواجی زندگی انتہائی شرمندگی کے ساتھ گزار رہے ہیں اور ڈاکٹروں اور حکیموں نے ان کو لوٹ لیا ہے اور ان کے ہزاروں لاکھ روپیہ برباد ہو چکا ہے اور وہ جنسی معاملات میں بالکل زیرو بٹا زیرو ہیں. سامعین ناظرین, جو نسخہ میں آپ کو بتانے والا ہوں, آپ یقین کریں کہ یہ نسخہ بہت ہی مشکل سے حاصل کیا گیا ہے. یہ ایک حکیم صاحب کا نسخہ ہے اور انہوں نے اس نسخے سے لاکھوں روپیہ کمایا ہوا ہے. اور وہ حکیم صاحب اتفاق سے حج پر چلے گئے تو ہم نے اس کے لڑکے کو بہت محنت سماجت کر کے یہ نسخہ حاصل کیا ہے, ورنہ حکیم صاحب تو دم کے ساتھ لے کے جا جس کو وہ کہتے ہیں کہ میرا دم نکل جائے لیکن میں نے کسی کو نسخہ نہیں بتانا. اور ان کا لڑکا مجھے بتا رہا تھا کہ انہوں نے بھی خود اس کی چھان بین کی تھی اور اس نسخے کے پیچھے وہ لگے ہوئے تھے اور انہوں نے بڑی مشکل سے خود یہ معلوم کیا ہے. تو آپ اس سے اندازہ لگا لیں کہ ہمارے حکماء حضرات وہ دنیا کی لالچ کی وجہ سے کسی کو بھی اپنے سینے کے راز نہیں بتاتے. وہ کہتے ہیں کہ ہم قبر میں لے کے چلے جائیں گے لیکن ہم اپنی چیز کسی کو نہیں بتائیں گے. تو سامعین و ناظرین, آج جو میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ انتہائی زبردست چیز ہے, لیکن آپ یہ سن کر حیران ہوں گے کہ یہ ایک قسم کا مفت کی چیز ہے. آپ نے کرنا کیا ہے کہ آپ سرس کا درخت آپ نے دیکھا ہوگا, اس کے بیج جو ہوتے ہیں, جو پھلیوں میں اس کے بیج ہوتے ہیں, ابھی کچے جو بیج ہوتے ہیں نا, وہ آپ نے لے لینا ہے اور ایک موٹا کپڑا اس کو آپ نے تھن کر باندھ دینا ہے دو درختوں کے درمیان, یا لکڑی ٹھونک کر, دو لکڑیاں ٹھونک کر کو تن کر اس کو کھس کے باندھ لینا ہے. اور آپ نے اس کے اوپر کیا کرنا ہے کہ آپ نے یہ بیج اچھی طرح دوری میں اس کو رگڑ دینا ہے, اور جب یہ بالکل جنا پانی سا ہونے لگے تو آپ نے اس کو اس کپڑے کے اوپر اس کا زماد کرنا ہے, یعنی کہ اس کو ملنا ہے. اس کے اوپر آپ نے ہر روز اس کے اوپر ایک زماد اوپر نیچے دونوں سائڈوں پر کرنا ہے. 41 دن میں آپ نے 41 اس کے اوپر زماد کرنے ہیں, اور پھر اس کو آپ نے خورش کر کسی سائے میں خشک کر لینا ہے, اور اس صفوف کو آپ نے ایک تولہ گائے کے دودھ میں جوش دینا ہے اس کو, اور نوٹ فرما لینا ہے. 41 دن آپ نے یہ ایک ایک تولہ آپ نے کرنا ہے. آپ دیکھیں گے
کہ آپ میں اتنی شدت کی قوت آ جائے گی کہ آپ کو کنٹرول کرنا بحال ہو جائے گا. یہ ایک حیرتناک اور زبردستناک نسخہ ہے. میں نے جس کے اوپر بھی آزمایا ہے تو انہوں نے دعائیں دی ہیں, اور میں آج آپ کو یہ فری میں بتا رہا ہوں فیض عام سمجھ کر. امید ہے کہ آپ اس نسخے کی قدر کریں گے اور آپ آگے بھی ان مجبور حضرات کو بتائیں گے جو واقعی اس کے حقدار ہیں. آپ نے اللہ کو حاضر ناظر جان کر کسی عیاش پرست آدمی کو یہ نسخہ نہیں بتانا. یہ ذمہ واری آپ کی اپنی ہے, اور گنہگار آپ خود ہوں گے اگر آپ کسی غیر شادی شدہ شخص کو یہ بتائیں گے. میری آپ سے پرزور گزارش ہے کہ آپ صرف نیک پرہیزگار اور شادی شدہ حضرات کو یہ نسخہ بتائیں, ورنہ گنہگار آپ خود ہوں گے اور قیامت کے دن آپ خود پکڑے جائیں گے. تو سامعین و ناظرین, امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. انشاءاللہ تعالیٰ اگلی ویڈیو میں دوبارہ حاضر ہوں گے. تب تک کی اجازت دیجیے. اللہ حافظ.